خواتین حضرات، جناب حسرت جیپوری صاحب کا نام ہم سب کے لیے بہت آشنا ہے، اور یہ ہم سب کی خوش نصیبی ہے کہ پاکستان میں پہلی بار کسی مشاعرے میں شرکت کی غرض سے وہ پہلی بار تشریف لائیں۔ میں درخواست کر رہا ہوں جناب حسرت جیپوری صاحب سے کہ تشریف لائیں۔ جناب حسرت جیپوری صاحب، السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں آپ کے سامنے ہوں، میری خوش قسمتی ہے کہ آج میں اہل پاکستان کو اپنی نگاہوں سے دیکھ رہا ہوں۔ 42 برس سے میں فلموں میں نغمے لکھتا چلا آ رہا ہوں، وہ تو آپ نے فلموں میں سنے ہوں گے، میری پکچریں بھی دیکھی ہوں گی۔ آج میں آپ کے سامنے اپنا ادبی کلام پیش کر رہا ہوں۔ یہ میری خوش نصیبی ہے کہ میں نے پہلا اتنا بڑا مشاعرہ پاکستان میں میں پڑھ رہا ہوں، اور میں ممنون و مشکور ہوں اہل پاکستان کا کہ انہوں نے مجھے یاد کیا۔ بہت بہت پتہ سنیے، چار مصرے آپ کی نظر ہیں وہ ملاحظہ ہوں، کہتا ہوں کہ جگر میں درد لایا ہوں، جگر میں درد لایا ہوں، نظر میں پیار لایا ہوں، محبت کے حسین دامن کا میں بھی ایک سایہ ہوں۔ جگر میں درد لایا ہوں، نظر میں پیار لایا ہوں، محبت کے حسین دامن کا میں بھی ایک سایہ ہوں۔ نہ جانے کیا کشش ہے آپ کی بندہ نوازے میں، کہ میں دیوانہ ہو کر آپ کی محفل میں آیا ہوں۔ جگر میں درد لایا ہوں، نظر میں پیار لایا ہوں، محبت کے حسین دامن کا میں بھی ایک سایہ ہوں۔ نہ جانے کیا کشش ہے آپ کی بندہ نوازی میں، کہ میں دیوانہ ہو کر آپ کی محفل میں آیا ہوں۔ ایک قطار ملاحظہ ہو وہ بھی آپ کے لیے ہے، یہی گاہ ہے کہ میں شاعر خوبہ ہوں، دل و جان کی طرح ہوں۔ میں شاعر خوبہ ہوں، دل و جان کی طرح ہوں، اس پیار کی میں شاعر خوبہ ہوں، دل و جان کی طرح ہوں، دنیا میں محبت بھرے ارماں کی طرح ہوں، دنیا میں محبت بھرے ارماں کی طرح ہوں، دنیا میں محبت بھرے ارماں کی طرح ہوں، میں شاعر خوبہ ہوں، دل و جان کی طرح ہوں۔ یہ دو مصرے سنیے کہ اللہ رکھے اپنی محبت یوں ہی قائم، اللہ رکھے اپنی محبت یوں ہی قائم، میں کل تو چلا جاؤں گا مہمان کی طرح۔ اللہ رکھے اپنی محبت یوں ہی قائم، میں کل تو چلا جاؤں گا مہمان کی طرح ہوں، میں شاعر خوبہ ہوں، دل و جان کی طرح ہوں۔ پتا ملاحظہ ہو، ایک حسن بیانی ہے تمہاری آنکھیں، ایک حسن بیانی ہیں تمہاری آنکھیں، الفاظ و معانی ہیں تمہاری آنکھیں، ایک حسن بیانی ہیں تمہاری آنکھیں، الفاظ و معانی ہیں تمہاری آنکھیں، میں شوق سے دن رات پڑھا کرتا ہوں، آیات قرآنی ہے تمہاری، ایک حسن بیانی ہیں تمہاری آنکھیں، الفاظ و معانی ہیں تمہاری آنکھیں، میں شوق سے دن رات پڑھا کرتا ہوں، آیات قرآنی ہیں تمہاری آنکھیں، آیات قرآنی ہیں تمہاری آنکھیں۔ ملا جاؤ کہ آنکھیں ہیں کہ میخانے کے دروازے کھلے ہیں، آنکھیں ہیں کہ میخانے کے دروازے کھلے ہیں، یہ ہونٹ گلابی ہیں کہ رنگوں سے دھلے ہیں، آنکھیں ہیں کہ میخانے کے دروازے کھلے ہیں، یہ ہونٹ گلابی ہیں کہ رنگوں سے دھلے ہیں، ہر سانس میں آتی ہے مہکتی ہوئی خوشبو، سرکار میرے کون سے پھولوں میں تلے ہیں، آنکھیں ہیں کہ میخانے کے دروازے کھلے ہیں، یہ ہونٹ گلابی ہیں کہ رنگوں سے دھلے ہیں، ہر سانس میں آتی ہے مہکتی ہوئی خوشبو، سرکار میرے کون سے پھولوں میں تلے، سرکار میرے کون سے پھولوں میں تلے ہیں۔ یہ قطع ملاحظہ ہو کہ ہاتھ ملتے ہیں کوثر و تسنیم، ہاتھ ملتے ہیں
کوثر و تسنیم تیری آنکھوں میں روح کا رس ہے، ہاتھ ملتے ہیں کوثر و تسنیم تیری آنکھوں میں روح کا رس ہے، میرے شانوں پہ زلف رہنے دے یہ اندھیرا بڑا مقدس، ہاتھ ملتے ہیں کوثر و تسنیم تیری آنکھوں میں روح کا رس ہے، اور میرے شانوں پہ زلف رہنے دے یہ اندھیرا بڑا مقدس۔ ملاحظہ ہو دو کلکتے اور، کہ تم جو ہنستی ہو تو مستانہ کون لگتی ہو، تم جو ہنستی ہو تو مستانہ کون لگتی ہو، میر کا شعر ہو غالب کی غزل لگتی ہو، تم جو ہنستی ہو تو مستانہ کون لگتی ہو، میر کا شعر ہو غالب کی غزل لگتی ہو، سنگ مرمر سے تراشا ہوا شفاف بدن، سنگے مرمر سے تراشا ہوا شفاف بدن، سانس لیتا ہوا ایک تاج محل لگتی ہو، سنگے مرمر سے تراشا ہوا شفاف بدن، سانس لیتا ہوا ایک تاج محل لگتی ہو، تم جو ہنستی ہو تو مستانہ کون لگتی ہو۔ شیر ملاحظہ ہو کہ چال سے مستیاں برستی ہیں، چال سے مستیاں برستی ہیں، آنکھڑیوں میں سرور بادہ ہے، چال سے مستیاں برستی ہیں، آنکھڑیوں میں سرور بادہ ہے، بن سنور کر کہاں چلی ہو تم، کس کی جان ہوگی کیا ارادہ ہے، چال سے مستیاں برستی ہیں، آنکھڑیوں میں سرور بادہ ہے، اور بن سنور کر کہاں چلی ہو تم، کس کی جان ہوگی کیا ارادہ ہے، چال سے مستیاں برستی ہیں، آنکھڑیوں میں سرور بادہ ہے، بن سنور کر کہاں چلی ہو تم، کس کی جان ہوگی کیا ارادہ ہے۔ شیر ملاحظہ ہو، تم چاند ہو ایسا پونم کا، تم چاند ہو ایسا پونم کا جو نیلے گگن پر بھاری ہے، تم چاند ہو ایسا پونم کا جو نیلے گگن پر بھاری ہے، اور شولہ یہ تمہارے عارض کا دنیا کی اگن پر بھاری ہے، تم چاند ہو ایسا پونم کا جو نیلے گگن پر بھاری ہے، اور شولہ یہ تمہارے یوون کا دنیا کی اگن پر بھاری ہے، اے جانے تمنا تم کیا ہو، یہ بات کوئی ہم سے پوچھے، اے جانے تمنا تم کیا ہو، یہ بات کوئی ہم سے پوچھے، ایک پھول تمہارے جوڑے گا بس سارے چمن پر بھاری ہے۔